من فارغ وقت تاريخي مناسباتك ديوانو کے کونسل کے ممبر ہوں ہوا پر ان کے رسمیات بڑائن دی بڑائن دی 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 میں ہاں بے کون نہ پیتو کے دی میں کے خلاص تے تقنی آیا یہ ہوئے تم تک نہ اس پر میرے راجے کے جمہوریہ کے قانون اساسی ہے رہی تم نے حق تک رکھا تے مشاہد یہ قوم مبدا سے مشاہد یہ قوم مبدا سے مشاہد میرے راجے کے جمہوریہ قانون اساسی ہے اس پر بات کے مدین یہ راجے جمہوریہ قانون اساسی ہے کوئی بات کے مدین